औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। द ड्रीम ऑफ इस्लाम में आपको खुशामदीद कहती हूँ। आज मैं आपके साथ जिस टॉपिक को लेकर हाजिर हुई हूँ वो है शैतानी किताब। क्या है ये किताब, इस किताब के बारे में क्या मशहूर है, आइए एक तायराना सी निगाह डालते हैं। जब से ये दुनिया बनी है तहरीर व तहकीक व तस्खीर का सिलसिला चला आ रहा है और ता क़यामत तक चलता रहेगा। यूँ तो हर मौजू पर बेशुमार किताबें लिखी गईं, मगर आज एक ऐसी शैतानी खौफनाक और ख़ातिर किताब का जिक्र करने लगी हूँ जिसका नाम शम्सुल मुआरिफ है। ये वो किताब है जिसका एक नुस्खा भी अपने पास रखना अपनी ही मौत को खुद से दावत देना है। ये किताब जादुई अमलियात और जिन्नात को काबू करने के बारे में है। इस किताब को 6 हिजरी में अहमद अल-बूनी ने 800 साल कबल जिन्नों से बातचीत करते हुए ये किताब तहरीर की। दूसरी रिवायत के मुताबिक कि शैतान इस आदमी के जिस्म के अंदर दाखिल होकर इस शैतान ने फिर इस आदमी से ये किताब कलमबंद करवाई। क्या है ये किताब, अब इस दुनिया के किस खत्ते में ये किताब रखी गई है और क्या है इस किताब की हकीकत, आइए मालूम करते हैं। यूरोप के शहर स्वीडन की एक लाइब्रेरी जिसका नाम नेशनल लाइब्रेरी ऑफ स्वीडन है, उसमें ये पुरस्कार और खौफनाक किताब रखी हुई है जिसका नाम कोडेक्स गिगाज है। इसको डेविल्स बाइबल भी कहा जाता है। इसका वज़न 76 किलो है। ये 36 इंच लंबी और 20 इंच चौड़ी किताब है। इस किताब को 160 गधे की खालें जमा कर इन खालों पर ये किताब लिखी गई है। बहैसियत मुसलमान हर चीज़ से आगाही और गौर फिक्र हमारा फ़र्ज़ है, मगर अच्छे और बुरे की तमीज़ पर हम पर उससे ज़्यादा फ़र्ज़ है। मेरा मकसद आपको सिर्फ इस किताब के बारे में मालूमात फ़राहम करना है, आगाही देना है। इस किताब के बारे में अमलन किसी भी तौर पर तरीके से उसको अप्लाई करने की कोशिश मत कीजिएगा, क्योंकि इन चीज़ों को अप्लाई करके हम दायरा इस्लाम से खारिज हो सकते हैं। तो इस किताब के बारे में सिर्फ मालूमात ही ज़रूरी है कि कब से दुनिया बनी है, इस दुनिया में क्या क्या होता चला आया है। आइए मालूम करते हैं। इस किताब को 6 हिजरी में अहमद अल-बूनी ने 800 साल कबल लिखा था। अरबी ज़बान में ये किताब शम्सुल मुआरिफ कुबरा नामी ये पुरस्कार और खूनी किताब वाहिद वो किताब है जो दुनिया के हर खत्ते में मुतनाज़िया मानी जाती है। इस किताब के हवाले से पाए जाने वाली मालूमात के मुताबिक जो भी इस किताब को पढ़ने की कोशिश करता है वो या तो मजनू और पागल हो जाता है या फिर मर जाता है या फिर जिन्नात इस पर हावी हो जाते हैं। इस किताब की हिफाजत का ज़िम्मा खुद जिन्नात ने ले रखा है। अगर कोई आम शख्स इस किताब को पढ़ने की कोशिश भी करता है तो उसका दिमाग या तो उलट जाता है या फिर वो मर जाता है। अलावा इसके कि अगर किसी रूहानी इल्म रखने वाले आलिम को जो जिन्नात को काबू रखना जानते हो और अपनी हिफाजत करना जानते हो, इस किताब को इस्लामी उलमा हुक्मा ने कुफ्र का मजमूआ करार दिया है। और यही वजह है कि सऊदी अरब समेत तमाम आलम इस्लाम और तमाम इस्लामी मुल्क ममालिक में इस किताब की सख्त मनादी है। इस किताब में अल्लाह ताला के इस्माए गरामी और जिन्नात को काबू करने के कलमात लिखे गए हैं और दरमियान में कहीं कहीं मुख्तलिफ सूरतों की सिफ़ात बयान इस ज़बान में की गई है कि जो समझने से बिल्कुल कासिर है। इस बिना पर इस किताब का पढ़ना ममनू करार दिया गया क्योंकि इसमें कुरान पाक की बेहुरमती की गई है। गर्ज़ अब अहमद अल-बूनी की ये किताब ऐसी किताब जिसमें इसने काला जादू, जिन्नात को काबू करने के तरीके लिखे और किस तरह मखसूस नाम, नंबर और अल्फाज के ज़रिए इनको अमल में लाकर इनको जादू करवाया जा सकता है, वो सब इस किताब में उसने दर्ज किया। कहा जाता है कि खुद शैतान ने इंसान को अंदर दाखिल होकर इस किताब को लिखवाया जिसका नाम अबुल मुआरिफ अल-मदनी था। शैतान का काम क़यामत तक इंसान को गुमराह करना ही तो है, सो इसने ये काम भी इंसान को गुमराह करने की खातिर अंजाम दिया, क्योंकि इंसान एक ज़ईफ़ुल
فقاد انسان ہے، اس کا سوچ، اس کا عمل ایمان بہت کمزور ہے، لہذا انسان کو اس پر پریشان کر کے اس کمزور عقیدے کی طرف لا کر جنات کے ذریعے وہ کام کروائے جس سے اللہ تبارک تعالیٰ نے سختی سے منع فرمایا، اور ان عملیات کے ذریعے مسلمان دائرہ اسلام سے خارج ہو جائے، کیونکہ انسان اس کمزور عقیدے کی ہی وجہ سے جو جادو اور عملیات کے ذریعے اللہ کے بجائے جنات سے مدد طلب کرنے لگ جاتا ہے یا شیطانی احکامات کو ماننا شروع کر دیتا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ یہ کتاب لکھنے کے 100 سال بعد بھی کسی کے کوئی کام نہ آئی، کیونکہ اس کو پڑھنے والا یا تو پاگل ہو جاتا یا مر جاتا۔ پھر ایک نامعلوم جادوئی عملیات پر قابو رکھنے والا شخص کسی طرح اس کے بہت سارے نسخے تیار کیے اور اس کتاب میں کافی سارے رد و بدل کیے۔ اس کتاب کی خاص بات یہ ہے کہ اس کتاب کی حفاظت بھی خود جنات ہی کرتے ہیں تاکہ کوئی ان کو کسی بھی قسم کا نقصان نہ پہنچا سکے، اور اگر کوئی عملیات کرتا ہے تو جنات خود بخود اس کو انجام تک پہنچا دیتے ہیں۔ روایت میں آتا ہے کہ 100 سال بعد ان عملیات و تحریر کو اس کتاب سے خارج کر دیا گیا کہ جن کے عمل سے جنات و شیطان کو قابو کیا جا سکتا ہے، مگر اب بھی اس میں ایسے عملیات موجود ہیں کہ جن سے جنات کو قابو میں کیا جا سکتا ہے، مگر جنات اس پہ حاوی ہو کے موجود عملیات پر گرفت پا لیتے ہیں۔ بہت زیادہ روحانی تعلیمات پر عبور حاصل ہونا ضروری ہے، کیونکہ اس میں اپنی حفاظت کرنا خود ضروری ہے، جو کسی کے بس کی بات نہیں۔ کہتے ہیں کہ 6 ہجری میں یہ کتاب علی بن زاہد کے قبضے میں تھی، جو بہت امیر انسان تھا، اور مزید دولت کے حصول کے لیے اس کی بڑی قدر رقم خرچ کر کے اس نے کتاب حاصل کی تاکہ مزید عملیات سے وہ مزید دولت حاصل کر سکے۔ بقول اس شخص کے کہ میں جب بھی اس کتاب کو پڑھنے لگتا تو یک میرے سامنے ایک بہت ہیبت ناک اور خطرناک قبیح صورت ایک مخلوق میرے سامنے آ کھڑی ہوتی، جس کو دیکھ کر میں بے ہوش ہو جاتا، جس وجہ سے نہ ہی میں وہ کتاب کبھی پڑھ پایا اور نہ ہی عمل کو سیکھ پایا۔ پھر اس نے یہ کتاب ایک بہت بڑے عالم کو دے دی، اور یہ کتاب جس دور میں رہی اس کی حفاظت جنات کرتے رہے۔ ان تمام واقعات کے بعد یکدم یہ کتاب منظر عام سے غائب ہو گئی، کسی کو بھی علم نہ تھا کہ یہ کتاب کہاں غائب ہو گئی، اور پھر یک 100 سال بعد یعنی 7 ہجری میں یہ کتاب منظر عام پر آ گئی۔ اس وقت تک اس میں بہت ساری تبدیلیاں کی جا چکی تھیں، مگر ایک شخص ایسا بھی تھا جس نے اس کتاب کو کافی حد تک پڑھا اور سمجھ بھی لیا، کیونکہ اس کتاب کو پڑھنے کے لیے روحانیت کا ہونا بہت ضروری ہے، اور پڑھنے والا خود شیطانی عمل سے اپنے آپ کو بچا سکتا ہے۔ اس کا نام الصائی تھا۔ 10 ہجری میں ایک شخص نے پڑھ کر عملیات کرنا شروع کیے، اور جنات نے اسے بہت روکا اور بہت رکاوٹیں کھڑی کی، کیونکہ یہ شخص ان علوم میں بہت مہارت رکھتا تھا، جس کی وجہ سے وہ جنات سے نہیں ڈرا اور عمل کرتا رہا، مگر بالکل آخری مرحلے پر آخر جنات سے وہ مات کھا گیا۔ پھر وہ بے ہوش ہو گیا، اور جب ہوش میں آیا تو اسے اپنی پرانے زندگی کی ذرا سی بھی کوئی بات یاد نہ تھی، نہ اسے اپنا نام یاد تھا، نہ یہ یاد تھا کہ وہ کر کیا رہا تھا، سب کچھ بھول چکا تھا، اپنی شناخت، نام، سب کچھ۔ وہ واحد شخص تھا جو جنات کے حملے سے بچ تو گیا، مگر ذہنی توازن کھو بیٹھا، ورنہ جس نے بھی یہ عملیات کرنے کی کوشش کی وہ جانبر نہ ہو سکا، کیونکہ جنات نے ان کو موقع ہی نہیں دیا کہ یا تو اپنے ہوش و حواس میں رہیں یا پھر ہوش و حواس میں ہو کر بھی زندہ رہیں، مگر اللہ تعالیٰ کی طاقت اور اس کی حکمت دانائی کبریائی سے بڑھ کر تو کچھ بھی نہیں۔ شیطان کی کتاب ایک انسان سے لکھوا کر اس پر عمل کروا کر اسے اللہ تبارک تعالیٰ کی نافرمانی کرنے کے ارادے کی نیت سے اس نے اس کتاب کو لکھوایا، مگر اللہ تبارک تعالیٰ نے کسی انسان میں اتنی طاقت نہیں رکھی کہ وہ کھلے عام اللہ سے بغاوت کرے اور جنگ کا ارادہ کرے۔ جب ہی ان عملیات کو کرنے والے یا تو مر گئے یا پاگل ہو گئے، کیونکہ آج تک دنیا میں کوئی ایسی طاقت پیدا نہیں ہوئی جو اللہ تعالیٰ کے مد مقابل آ کر اللہ سے ہی مقابلہ کرنا شروع ہو جائے۔ شیطان
تو قیامت تک اللہ سے جنگ لڑتا رہے گا، کیونکہ اس نے کھلی جنگ کا اعلان کیا ہوا ہے، اور انسانوں کو اپنے اعلیٰ کار بنا کر، ان کو ورغلا کر، ان کی ضعیف الاعتقادی کا فائدہ اٹھا کر ان کو استعمال کرتا رہے گا۔ اللہ نے ہمارے دین اسلام کی حفاظت کا ذمہ خود اٹھایا ہے، کیونکہ یہ اللہ کا دین ہے۔ اسی وجہ سے تمام مسلمان ان چیزوں سے دور رہتے ہیں۔ جو مومن ہوگا وہ کبھی بھی ان چیزوں کے قریب نہیں جائے گا، کیونکہ ان چیزوں کے عمل سے مسلمان دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے۔ تمام مسلمان ملکوں میں یہ کتاب سختی سے بین ہے، اور اس کا عمل کرنا، اس کا پڑھنا بھی بینگ اے مسلم ہم پر جائز نہیں، زیب نہیں۔ میری یہ معلومات آپ تک پہنچانے کا مقصد فقط اللہ تعالیٰ کی کبریائی اور اس کی بڑائی کو بیان کرنا تھا۔ شیطان کتنی ہی حربیں اختیار کر لے، لیکن وہ کبھی اللہ کا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ ہم انسان ہی تو ہیں کہ جو اللہ تعالیٰ کے بنائے ہوئے قانون، فطرت، دین اسلام کی پیروی کرنے کے بجائے اپنے مسئلے مسائل، اپنے پرابلمس کو چھوٹے چھوٹے اور شارٹ کٹ طریقوں سے حل کرنے کے لیے انہیں جادوئی عملیات و قہر اور گندی چیزوں کا سہارا لیتے ہیں۔ کیوں نہ ہم ان چیزوں سے دور رہیں، اور آج بھی بہت تیزی سے یہ کالا جادو، کالا علم اور بیکار کی چیزیں پھیل رہی ہیں۔ اللہ ہمیں ان سب سے دور فرمائے، اور ہم صرف اپنے قرآن پاک، حدیث نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اللہ تعالیٰ کے بنائے ہوئے اصولوں پر کاربند رہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان سب پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ شکریہ۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا، مجھے آپ کی حوصلہ افزائی کی بہت ضرورت ہے۔ شکریہ۔